अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहले बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हाज़रीन व सामीन, एक बार फिर माह मुबारक रमज़ान में पढ़ी जाने वाली मुख्तसर दुआओं की तौज़ीह को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 24वां दिन माह रमज़ान मुबारक का तमाम होने को आया है और आज के दिन मुख्तसर दुआओं में हम खुदावंद आलम से कुछ इस तरह से अपनी हाजत को तलब करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़ीही मा युर्दीक व अऊज़ु बिका मिम्मा युअज़ीक व अस्अलुका तौफ़ीक़ फ़ीही लिअन उतीअका वला आसियका या जवादस साइलीन। बार इलाहा, इस महीने में तुझसे ऐसी बात का सवाल करता हूँ जो तेरी खुशनुदी का बायस हो, और तुझसे पनाह का तालिब हूँ ऐसी चीज़ों से जो तेरी नापसंदीदगी और अज़ियत का सबब हों। और इस महीने में मैं तुझसे तौफ़ीक़ मांगता हूँ कि तेरी इताअत करूँ और तेरी नाफरमानी न करूँ। ऐ सवाल करने वालों पर सखावत करने वाले, यानी उनके सवालों का जवाब देने वाले। अगर आप गौर फरमाएँ तो आज के दिन खुदावंद आलम से जिन बातों को हमने तलब किया है वो अल्लाह की मर्ज़ी और अल्लाह की नाराज़गी से अपने आप को दूर रहने की दुआ की है। इसके अलावा तौफ़ीक़ तलब की है कि हम उसकी इताअत करते रहें और उसकी मासियत से बचते रहें। बात जब होती है रज़ाए खुदावंद आलम की कि अल्लाह की मर्ज़ी आखिर क्या है, और हम कैसे ये मालूम करेंगे कि खुदा हमसे राज़ी भी हुआ या नहीं। हम पूरी ज़िंदगी नमाज, रोज़ा, हज व ज़कात व खुम्स व जिहाद सब कुछ करते जाएं, आखिर कैसे ये समझेंगे कि हमसे खुदा राज़ी हो चुका है। मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रवायात से इस्तिफ़ादा करते हुए उलमा और मुफस्सरीन ने यह जवाब दिया कि अगर आप ये देखना चाहें कि आपसे खुदा राज़ी हुआ या नहीं राज़ी हुआ, या फिर कितना राज़ी हुआ और कितना नहीं, तो फिर आप अपनी ज़ात को देखें, अपने वजूद पर निगाह डालें और ये देखें कि आप खुदा से कितना राज़ी हैं, और अगर राज़ी हैं तो फिर उसकी तादाद कितनी है या उतनी उसकी मकदार क्या है, कितने दर्जे तक आप खुदा से राज़ी हैं, या कितनी हद तक खुदावंद आलम के कामों से आप रज़ायत रखते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इंसान खुदावंद आलम के फ़ैसलों के ऊपर मोतरिज़ है या फिर सर को झुकाकर राज़ी बिरज़ा कहता हुआ नज़र आता है। खुदावंद आलम की अता के ऊपर वो शाकी है या फिर वो शाकिर है। अल्लाह की तरफ से आने वाली बलाओं पर वो जज़ा और फ़ज़ा करता है या फिर सब्र और शुक्र के सजदे बजा लाता है। इंसान जिस हद तक खुदावंद आलम से राज़ी होता है, पलट कर खुदावंद आलम भी उससे उतना ही राज़ी हो जाया करता है। लिहाजा बहुत सी आयात के अंदर और बहुत सी अहादीस और रवायात के अंदर हमें जब मफ़हूम रज़ायत को तलाश करना होता है तो वहाँ राज़िया और मर्ज़िया साथ में नज़र आते हैं। मसलन नफ्स मुतमइन्ना के लिए सूरह फ़ज्र में आवाज़ आती है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजई इला रब्बिके राज़ियतम मर्ज़िया। ए नफ्स मुतमइन्ना, अपने परवरदिगार की तरफ पलटा कि तू राज़ी भी है और मर्ज़ी भी, यानी तू भी खुदा से राज़ी हो चुका है, और चूँकि तू खुदा से राज़ी है लिहाजा खुदा भी तुझसे राज़ी हो चुका है। खुदावंद आलम की रज़ायत की मकदार भी हमारी रज़ायत के मुताबिक है। मसलन हम खुदा की तक़सीम पर कितने फ़ीसद राज़ी होते हैं और कितने फ़ीसद नाराज़गी का इज़हार करते हैं। जो फ़ीसद हमारा होगा, खुदा की रज़ायत का भी फ़ीसद वही हो जाया करता है। लिहाजा हमको ये दिखाई देता है कि रज़ायत के मामले में चहरदा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने पूरे वजूद को खुदावंद आलम के हवाले कर चुके हैं, और अल्लाह की हर रज़ा के ऊपर राज़ी होते हुए शुक्र का सजदा करते हैं। तो पलट कर अब अल्लाह की भी रज़ायत को अगर इस कायनात में तलाश किया जाता है तो यही आस्ताने अहले बैत नज़र आता है कि जिनके यहाँ से खुदा अपनी रज़ायत का ऐलान करता है। कभी ये बिस्तर पर रात में सोते हैं तो इनकी मर्ज़ी को ख़रीद कर अपनी रज़ायत का नमूना पेश करता है,
اور کبھی پیغمبر اسلام کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ عنقریب آپ کو اتنا عطا کر دیا جائے گا کہ آپ اپنے پروردگار سے راضی ہو جائیں گے، چونکہ جس حد تک آپ اپنے پروردگار سے راضی ہو گئے، پروردگار بھی آپ سے راضی ہو جائے گا۔ پھر مولا امام حسن مجتبیٰ اور مولا امام حسین کی سیرت ہمیں دکھائی دیتی ہے، اور حضرت صدیق کبریٰ فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا کی زندگی بھی ہمارے سامنے ہے کہ جن کے القاب ان کی صفات کی عکاسی کرتے ہیں کہ ان القاب میں راضیہ اور مرضیہ دونوں شامل ہو جایا کرتے ہیں۔ الغرض کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر حقیقی معنی میں ہم خدا کی رضایت کو طلب کر رہے ہیں آج کے روز، تو کوشش کریں کہ ہم بھی خدا سے راضی رہنا سیکھ جائیں، کہ اگر ہم خدا سے راضی ہو گئے تو پھر خدا بھی ہم سے پلٹ کر راضی ہو جائے گا۔ کون سی باتیں ہیں کہ جن سے اللہ کی رضایت ہم تک پہنچ سکتی ہے یا ہم خدا سے راضی ہو سکتے ہیں تاکہ خداوند عالم کے رضایت کا باب ہمارے اوپر آشکار ہو جائے؟ موجبات رضایت کی جب بات کی جاتی ہے تو سب سے پہلے ہے استغفار۔ اگر بندہ استغفار کرتا ہے تو خدا کی رضایت اس کے شامل حال ہوتی ہے، کیونکہ استغفار کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنے ماضی کے کیے ہوئے کارناموں پر پشیمان ہو کر اس بات پر راضی ہو چکا ہے کہ آستانہ خدا پر آ کر اپنے گناہوں کو اپنی زبان سے جاری کرے، اقرار کرے، تاکہ خدا کی رحمت کے صدقے میں اس کے گناہ معاف ہو جائیں۔ لہٰذا خدا کی رضایت کے لیے استغفار سب سے بہترین ذریعہ ہوا کرتا ہے۔ نمبر 2، زیادہ صدقہ دینا۔ جب انسان صدقے کی تعداد کو بڑھا دیتا ہے اور مقدار کو بڑھا دیتا ہے تو اللہ اس کے اس عمل سے راضی ہوتے ہوئے اس کی شخصیت سے بھی راضی ہو جایا کرتا ہے۔ تیسرا عمل کہ خدا کی رضایت کے لیے ہے تن پروری نہ کرنا۔ اللہ نے ہم کو 2 چیزیں دے کر اس دنیا میں بھیجا ہے، ایک ہمارا تن یعنی بدن اور جسم ہے، اور ایک ہماری روح۔ اگر کوئی انسان اپنی روح پر توجہ کرنا چھوڑ دے اور تن پروری میں لگ جائے، اپنے اندام ظاہری و باطنی کو بہتر سے بہتر شکل دینے کی کوشش کرنے لگے مگر اپنی روح کی پرواہ نہ کرے، تو پھر خدا اس سے راضی نہیں ہوتا، بلکہ خدا اس سے راضی ہوتا ہے جو تصفیہ قلب کرتے ہوئے تزکیہ نفس کے راستے میں جا کر اپنی روح کی پرورش کرتا ہے اور اس کے اندر 4 چاند لگانے کی کوشش کرتا ہے، تو روح پروری کی بنیاد پر خداوند عالم بندے سے راضی ہو جایا کرتا ہے۔ اور ایک اور عمل جو اللہ کی رضایت کا سبب بنتا ہے وہ ہے تواضع اور فروتنی، کہ اس کے مقابلے میں استکبار اور گھمنڈ ہے جو خداوند عالم کو کسی بھی صورت قبول نہیں ہے، یہاں تک کہ اگر وہ بندہ خدا کہ جو 6000 برس میں 2 رکعت نماز پڑھے، اگر اس کے اندر بھی استکبار کے بیج پیدا ہونے لگیں اور اس کے اندر بھی استکبار دکھائی دینے لگے تو اللہ اسے راندہ بارگاہ خود قرار دے دیتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جس وقت ابلیس اور تمام ملائکہ سے یہ کہا گیا کہ آدم کے سامنے سجدہ کرو تو اس نے انکار کیا، اللہ نے کہا کہ آیا تو نے استکبار کیا یا اپنے آپ کو علیین میں سے سمجھتا ہے؟ تو پھر اس نے یہ کہا کہ میں ان سے افضل ہوں۔ گویا استکبار کی بو اور خو اس کے اندر محسوس کی جا سکتی تھی، اور یہ استکبار یعنی اپنے آپ کو بڑا سمجھنا نگاہ قدرت میں اتنا زیادہ بار گزرا کہ اپنی بارگاہ سے خارج کرتے ہوئے ابد کے لیے ملعون قرار دیا۔ لہذا استکبار سے خدا کی ناراضگی کا حصول ہوتا ہے، اور اس کے مقابلے فروتنی یعنی تواضع سے خدا کی رضایت حاصل ہوتی ہے۔ لہذا ہمارے ائمہ معصومین علیہم الصلوۃ والسلام نے کبھی بھی خدا نخواستہ معاذ اللہ نعوذ باللہ استکبار کا مظاہرہ نہیں کیا۔ جب آپ بڑے بڑے ظالم اور جابر بادشاہوں کے سامنے آئے تب بھی آپ نے خدا کی ذات کو بزرگ سمجھتے ہوئے تواضع اور انکساری سے ہی کام لیا، اور جس وقت بارگاہ خداوندی میں آ کر عبادت کے اعمال و افعال کو انجام دینا شروع کیا تو اس وقت بھی اپنے اعمال کو قلیل سمجھتے ہوئے گڑ گڑا کر خدا سے یہ عرض کی کہ خدایا ہمارے مختصر اعمال کو قبول فرما، اور یہ کہنا کہ مختصر اعمال کو قبول فرما اپنے آپ میں تواضع اور انکساری کی نشانی ہے۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ اس ماہ مبارک رمضان میں ہماری تمام حاجات کو قبول کرے اور ویسا بندہ بنا دے جیسا بندہ وہ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔